وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم فمن خاف من موصٍ جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم नेकी ये नहीं है कि तुम अपने चेहरे मशरिक या मगरिब की तरफ फेरो, लेकिन नेक वो शख्स है जो अल्लाह पर ईमान लाए, आखिरत के दिन पर ईमान लाए, फरिश्तों, किताबों और नबियों पर ईमान लाए और अल्लाह से मोहब्बत की खातिर अपना माल रिश्तेदारों, यतीमों, मिस्कीनों, मुसाफिरों और सवाल करने वालों और गुलामी से निजात देने के लिए दे दे, नमाज कायम करे, ज़कात अदा करे और वो लोग अपने वादों को पूरा करने वाले होते हैं जब वो वादा कर लेते हैं और वो लोग तंगी, तकलीफ और जंग के वक़्त सब्र करने वाले होते हैं। यही वो लोग हैं जो सच्चे हैं और यही हैं जो मुत्तकी हैं। इस आयत का नाम है आयत बिर। ये आयत जो है ये पूरी सूरह बकरा का निचोड़। इस आयत में हमें दीन का एक जामे तसव्वुर दिया गया। क्योंकि पीछे आपने तहवील किबला का मौजू पढ़ा था तो अल्लाह ताला ने उसी के हवाले से बताया कि नेकी सिर्फ ये नहीं होती कि इंसान अपना चेहरा मशरिक की तरफ कर ले या मगरिब की तरफ कर ले, बल्कि असल नेक वो शख्स है जो अल्लाह पर ईमान लाए। इस सिलसिले में हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि ईमान 6 बातों पे लाना होगा। अल्लाह पर ईमान, आखिरत पर ईमान, फरिश्तों पर ईमान, किताबों पर ईमान, नबियों पर ईमान और तकदीर के अच्छा और बुरा होने पर ईमान लाए। इसका ताल्लुक तो अकीदे से है। अब आगे अमाल का जिक्र आ रहा है। यहाँ पे अमाल में से सबसे बेहतर अमल जिसको करार दिया गया
वो अल्लाह के रास्ते में अपना माल खर्च करना है। वो अब अल्लाह के रास्ते में अल्लाह की मोहब्बत पर अपना माल रिश्तेदारों को दे, यतीमों को दे, मिस्कीनों को दे, मुसाफिरों और सवाल करने वालों को और गुलाम आजाद कराने के लिए दे, नमाज कायम करे और ज़कात अदा करे। अब इस आयत में आपको ये बताया गया कि माल खर्च करना बहुत बड़ी नेकी है और माल में ज़कात के अलावा भी हक हैं। इसीलिए पहले तो जिक्र हुआ कि वो अपना माल अल्लाह के रास्ते में रिश्तेदारों, यतीमों, मिस्कीनों, मुसाफिरों, गुलामों को छुड़ाने में खर्च करते, और ज़कात की अदायगी का जिक्र बाद में आ रहा है। तो माल में ज़कात के अलावा भी बहुत से हक होते हैं। कुरान मजीद में बहुत सी जगह पर इसका आप जिक्र पढ़ती रहेंगी, जिसमें सबसे पहला हक रिश्तेदारों का है। यहाँ भी माल खर्च करने के सिलसिले में सबसे पहले किसका जिक्र आया? रिश्तेदारों का। रिश्तेदारों का जिक्र यतीमों और मिस्कीनों से पहले। तो ये मसाइल हम इंशाअल्लाह ताला वक्तन फवक्तन पढ़ते रहेंगे जैसे जैसे ये आते जाएंगे। यहाँ पे मुझे सिर्फ ये बात वाज़ेह करनी है कि माल में ज़कात के अलावा भी हक हैं, और उसी का जिक्र इस आयत में इस अहम तरीन आयत में आ गया। अब आगे जिक्र हो रहा है नमाज कायम करे, ज़कात अदा करे। नमाज कायम करना और ज़कात अदा करना, इसके बगैर इंसान मुसलमान ही नहीं होता। इसलिए आम तौर पे इन दो अमाल का जिक्र जो है ईमान के साथ लाजिम करार दिया गया। और फिर जो ईमान वाले होते हैं, वादा पूरा करने वाले होते हैं, जब कभी वादा कर लें, और बदहाली, मुसीबत और जंग के दौरान सबर करने वाले होते हैं। तो ये भी एक मोमिन की लाजमी सिफात हैं। एक तो वो वादा पूरा करने वाला होता है। अब हमारे माशरे में वादा पूरा करने को कोई अहमियत नहीं दी जाती, बल्कि हमारे यहाँ तो कहा जाता है वो वादा ही क्या जो वफा हो गया। वादे कोई कुरान हदीस होते हैं जो पूरे कर दिए जाएं। हालांकि एक मुसलमान कभी वादा तोड़ने वाला नहीं होता। मुनाफिक की जो 4 खसूसियात बताई गई, उनमें से एक ये भी थी, जब वो वादा करे तो तोड़ दे, पूरा खिलाफ कर दे। और वो लोग बदहाली, मुसीबत और जंग के दरमियान सबर करने वाले होते हैं। तो ये एक मुसलमान की लाज़मी सिफात है। वो ईमान बिलगैब लाता है और नेक अमाल में से अल्लाह के रास्ते में माल खर्च करता है, नमाज कायम करता है, ज़कात अदा करता है, वादे पूरे करता है, और हाँ कैसे ही हालात क्यों ना हो, मुआशी बदहाली हो, बीमारी हो या जंग के दौरान जख्म आ जाएं, वो सबर करने वाले होते हैं। ऐसे लोग हैं जो अपने दावा ईमान में सच्चे हैं। और जो लोग ये काम नहीं करते, ये इसी आयत का मतलब ये है कि फिर वो लोग अपने ला इलाहा इल्लल्लाह का दावा करने में सच्चे नहीं हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह का जो दावा कर रहा है उसके अंदर ये सिफात लाजमी होनी चाहिए। अपने दावा ईमान में सच्चे होने का हक यही लोग रखते हैं जिनके अंदर मंदरजा वाला खसूसियात पाई जाती हों, और यही लोग मुत्तकी हैं। आपको पता है मुत्तकी का लफ्ज हमने जब कुरान की इब्तिदा की थी तो वहां हमने पढ़ा था, ज़ालिकल किताब ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन। इस किताब में कोई शक नहीं, और ये मुत्तकीन को हदायत देती है। तो ये मुत्तकीन का लफ्ज जो है इसको याद रखिएगा। मुत्तकीन कुरान से हदायत पा सकते हैं, और जो फासिक होते हैं वो कुरान उन्हें गुमराह करता है। ऐसे ही लोग अपने दावा ईमान में सच्चे हैं, और ऐसे ही लोग परहेजगार हैं। ए लोगो जो ईमान लाए हो, तुम पर कसास फर्ज कर दिया गया। मकतूल के बारे में आजाद को आजाद के बदले में कत्ल कर दिया जाएगा, गुलाम को गुलाम के बदले में, और औरत को औरत के बदले में। अरब मुआशरे का तरीका क्या था? अगर किसी आजाद को कत्ल कर दिया कोई आजाद कातिल होता तो उसके बदले गुलाम कत्ल कर दिया जाता, या औरत के बदले मर्द को कत्ल कर दिया जाता। आजकल के जो मुआशरे हैं उनका भी यही हाल है। आप देखें 9/11 के वाक़े में अमेरिका ने अपने उन लोगों को जो कत्ल हो गए थे ट्रेड सेंटर में के हादसे में, उनके बदले में पूरा इराक भस्म कर दिया, पूरा अफगानिस्तान
बर्बाद करके रख दिया। तो ये जो है लोगों की गलत रवश ये आज भी बाकी है। अल्लाह ने हमारे लिए करार दे दिया कि अगर कोई आदमी कत्ल करेगा, कातिल ही को कत्ल किया जाएगा। अगर आजाद ने कत्ल किया है तो उसी आजाद को कत्ल किया जाएगा। अगर किसी गुलाम ने कत्ल किया है तो एक गुलाम के बदले में 4 गुलाम नहीं कत्ल किए जाएंगे, या एक आजाद के बदले में 4 गुलाम कत्ल नहीं किए जाएंगे, बल्कि वो ही कातिल जिसने कत्ल किया उसे ही कत्ल किया जाएगा। इसी तरह अगर बादशाह ने कत्ल किया है तो उसके ऑपोजिट आम आदमी नहीं कत्ल किए जाएंगे, बादशाह को ही कत्ल किया जाएगा। औरत को औरत के बदले कत्ल किया जाएगा। तो जिसको उसका भाई माफ कर दे तो उसको नेकी के साथ उसकी पैरवी करनी चाहिए और उसकी एहसान के साथ अदायगी करनी चाहिए। अब तौरात में खून का बदला सिर्फ खून था, जबकि इंजील में सिर्फ माफी ही कानून थी। इंजील में खून का बदला खून नहीं है, बल्कि सिर्फ माफ कर देना ही कानून है, जबकि इस्लाम में अल्लाह ताला ने दोनों तरीके रखे। कसास भी कानून है, लेकिन अगर कोई शख्स कसास न ले और उसके बदले खून बहा ले या खून बहा भी न ले, सब कुछ ही माफ कर दे, तो अल्लाह ताला ने इसकी भी इजाजत दे दी। तो जिस शख्स को उसके मकतूल के वारिसों की तरफ से कोई माफी मिल गई किसी भी किस्म की, फर्ज क्या उन्होंने कह दिया हम जान के बदले जान नहीं लेते, हम जान के बदले खून बहा ले लेते हैं, या हम खून बहा भी नहीं लेते, हम इसको भी माफ कर देते हैं, या खून बहा आधा ले लेते हैं, जैसी भी सूरत हो जाए, तो अल्लाह ताला ने उसकी इजाजत दे दी। उसके लिए कातिल को चाहिए कि वो उसकी नेकी के साथ पैरवी करे और उसको अच्छी तरह अदायगी कर दे। ये तुम्हारे रब की तरफ से तखफीफ है और रहमत है। जो इसके बाद भी ज्यादती करे तो उसके लिए दर्दनाक अजाब है। और ए मुसलमानों, तुम्हारे लिए कसास में जिंदगी है, ए अक्ल वालो, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। तुम्हारे ऊपर फर्ज कर दिया गया जब तुम में से किसी एक को मौत आ जाए, अगर वो माल छोड़ जाए तो वो अपने वालिदैन, रिश्तेदार, दारों के लिए नेकी के साथ वसीयत कर दे। ये लाजिम है मुत्तकीन पर। तो जो इस वसीयत को सुनने के बाद बदल डाले तो उसके बदलने का गुनाह उन्हीं लोगों को होगा जो उसको बदलते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला तो सुनने वाला और जानने वाला है। आगाज़ इस्लाम में विरासत के अहकामात नहीं आए थे, तब अल्लाह ताला ने एक अमूमी नसीहत जारी कर दी कि जो शख्स मालदार है वो अपने रिश्तेदारों, करीबी, अजीजों के लिए, वालिदैन, बहन भाइयों के लिए वसीयत कर जाए। लेकिन ये हुक्म बाद में मनसूख हो गया सूरा निसा की उन आयत के साथ जिनमें अल्लाह ताला ने विरासत के अहकामात दे दिए। अब वसीयत का हुक्म सिर्फ गैर वारिसों के लिए है और ये वसीयत 1/3 हिस्से तक की जा सकती है। इससे ज्यादा माल में वसीयत करने की इजाजत नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है कि जिसके पास माल है उसे 2 रातें भी इस हाल में नहीं गुजारनी चाहिए कि उसकी वसीयत उसके पास लिखी हुई मौजूद हो। इसका फायदा वसीयत करने वालों को ये है कि वो अपने माल के 1/3 हिस्से को अपनी मर्जी के मुताबिक इस्तेमाल कर सकता है, और या उसको अगर सदका कर दे, किसी यतीम खाने को दे दे, या किसी मस्जिद को दे दे, या किसी इदारे मदरसे को दे दे, तो उसका सवाब उसकी कब्र को ठंडा कर सकता है। लेकिन अगर उसने वसीयत नहीं की तो तमाम माल वारिसों का होगा। ये मुत्तकीन पर हक है। तो जो इस वसीयत को सुनने के बाद बदल दे तो इसका गुनाह उन्हीं लोगों पर होगा जिन्होंने इसको बदला है। अल्लाह ताला तो सुनने वाला और जानने वाला है, और जो वसीयत करने वाले की तरफ से तरफदारी का या गुनाह का डर रखे तो उनके दरमियान इस्लाह कर दे, तो ऐसे शख्स पर कोई गुनाह नहीं। अब कोई शख्स वसीयत कर गया और उस वसीयत में उसने ज्यादती कर ली, मसलन उसने ये वसीयत कर दी कि मेरे बड़े बेटे को सारा कुछ दे दिया जाए और बाकी सारे बच्चों को महरूम कर दिया जाए, या इसी तरह की वसीयत में कोई खराबी कर जाए, और वसीयत पर जो नाफिज कराने वाले लोग हैं वो नेक नियति के साथ उसमें इस्लाह कर दें, उसको सारे बच्चों के लिए बराबर कर दें, या जहां ज्यादती देखते हैं उस ज्यादती को नेक नियति के साथ खत्म कर देते हैं, इस्लाह की नीयत के साथ,
تو फिर उनको कोई गुनाह नहीं होगा। लेकिन अगर कोई शख्स बदनीयती के साथ या अपने जाती मफाद के लिए उसमें कोई तब्दीली कर दे तो फिर उसका गुनाह वसीयत करने वाले को नहीं होगा, उसका गुनाह वसीयत में तब्दीली करने वालों को होगा। फर्क सिर्फ अमाल का है। दोनों सूरतों में वसीयत में तब्दीली हो रही है। अगर वसीयत में तब्दीली नेक बदनीयती के साथ जाती मफाद की खातिर हो रही है तो वो शख्स गुनहगार है, और अगर कोई शख्स वसीयत में नेक नियति के साथ इस्लाह के नियत से तब्दीली कर रहा है तो फिर अल्लाह ताला बख्शने वाला और मेहरबान है, बल्कि शायद उसकी इस नेक नियति का अजर भी वो अल्लाह के हाथ से पाए। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, तुम पे रोजे फर्ज कर दिए गए जैसा कि उन लोगों पर फर्ज थे जो तुमसे कबल थे, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। ये गिनती के चंद अय्याम हैं, तो जो तुम में से मरीज हो या सफर पर हो तो उसे दूसरे दिनों से गिनती पूरी कर लेनी चाहिए। जैसा कि मैंने आपको कल भी बताया था, मक्का में मुसलमानों पर अय्याम 20 के रोजे फर्ज थे, 13, 14 और 15 हर महीने के 3 रोजे, और साथ ही अशूरा का रोजा जो था फर्ज था, ये जो 36 और एक 37 रोजे बन जाते थे। उसके बाद जब मुसलमानों ने हिजरत कर ली, मदीना को अपना मकाम बना, मरकज बना लिया, तो अल्लाह ताला ने रमजान के रोजे इकट्ठे फर्ज कर दिए और ये अय्याम 20 के रोजे जो थे ये नफल कर। साथ ही ये भी इजाजत दे दी कि जो शख्स चाहे वो रोजे रख ले और जो शख्स चाहे वो फिदिया दे दे, क्योंकि एक महीने के इकट्ठे रोजे रखना निस्बतन मुश्किल बात थी, बजाय इसके कि हर महीने में 3 रोजे रखे जाएं। और फिर जब मुसलमान इसके भी आदी हो गए तो फिर अल्लाह ताला ने तीसरे दर्जे के तौर पर हुक्म दे दिया कि अब जो शख्स रमजान में हाजिर हो वो उसके रोजे रखे। अब इस सिलसिले में तमाम अहकामात को अल्लाह ताला ने यहाँ पे इकट्ठा कर दिया। ऐ लोगो ईमान वालो, तुम पर रोजे फर्ज कर दिए गए हैं जैसा कि तुमसे कबल लोगों पर फर्ज कर दिए गए थे, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। रोजा तमाम शरीयतों का जुज रहा है और इसका मकसद तकवा, ज़ब्ते नफ्स, अपने नफ्स को कंट्रोल करना है। और ये गिनती के चंद दिन हैं, जो तुम में से मरीज हो या सफर पर हो तो वो दूसरे दिनों से गिनती पूरी कर ले। वैसे तो पूरा महीना रोजे लाजमी है, लेकिन जो मरीज है या मुसाफिर है या कोई औरत हामिला है या कोई औरत दूध पिला रही है तो वो इन दिनों की गिनती बाद में भी पूरी कर सकती है। और अगर फर्ज किया कोई शख्स ऐसा बीमार है जो कि जिसकी बीमारी से तंदुरुस्ती की उम्मीद नहीं है, मिसाल के तौर पे कोई शुगर पेशेंट है, कोई हार्ट पेशेंट है, इस तरह की बीमारियां आमतौर पे मौत तक साथ रहती हैं, तो इस तरह की बीमारी में अगर वो शख्स रोजा नहीं रख सकता तो उसको फिदिये की इजाजत होगी। फिर उसको ये जो हुक्म है कि वो बाद में गिनती पूरी कर दे, ये उसके लिए नहीं होगा, वो फिदिया दे देगा, फिदिया देना ही उसके लिए काफी होगा। और उन लोगों पर जो इसकी ताकत रखते हैं, एक मिस्कीन को खाना खिलाना है और जो कोई खुशी से नेकी करे तो वो उसके लिए बेहतर है। और अगर तुम रोजे रखो तो वो तुम्हारे लिए ज्यादा बेहतर हैं, अगर तुम जानते हो। ये आयत दूसरे मरहले की आयत है जिसमें इजाजत दी गई थी कि चाहो तो रमजान पूरे के रोजे रखो और चाहो तो फिदिया दो। और उसमें भी अल्लाह ताला ने इशारा कर दिया था कि रोजे रखने ज्यादा पसंदीदा चीज है, क्योंकि रोजे से जो इंसान की तरबियत होती है वो तरबियत फिदिये के साथ नहीं होती। रमजान का महीना वो है जिसमें कुरान नाजिल किया गया, जो लोगों के लिए हिदायत है और वाज़ेह निशानियां हैं और मोजज़े, उसमें हक को बातिल में फर्क करने वाली चीजें हैं। जो तुम में से इस महीने में मौजूद हो तो वो उसके रोजे रखे। अब रमजान के महीने में को अल्लाह ताला ने कुरान के नाजिल करने के लिए चुना है। कुरान इस दुनिया में नाजिल होने से पहले लोहे महफूज में था। अल्लाह ताला ने लैलतुल कदर को इसको लोहे महफूज से निकाल कर आसमान पर रख दिया और वहां से फरिश्ते फिर 23 साल और 4 माह की मुद्दत में इसको जमीन पर पहुंचाते रहे। जैसे जैसे हालात हुए, कभी चंद आयात, कभी पूरी सूरत, जैसे सूरह यूसुफ जो है पूरी की पूरी नाजिल हुई, लेकिन बहुत दफा चंद आयात भी नाजिल हो जाती थी, बल्कि बाज़ औक़ात
एक हरफ भी नाजिल हो जाता था वही का। तो ये सबसे पहले जो कुरान मजीद नाजिल हुआ है ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहली वही में नाजिल हुआ है, और ये पहली वही आपको गारे हिरा में हुई थी जब आपको इतिकाफ में रमजान में इतिकाफ करते हुए तीसरा साल था। 21 रमजान को रात के पिछले पहर ये सबसे पहले कुरान नाजिल हुआ है। वही जो वही हजरत जिब्रील लेकर आए हैं, इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, ये 21 रमजान को रात के पिछले पहर, आपको पता है रात का पिछले पहर अल्लाह तबारक व तआला आसमान दुनिया पर नज़ूल फरमाते हैं और ये इंतहाई बाबरकत वक्त होता है। तो इस वक्त ये कुरान का नज़ूल हुआ था सबसे पहले। उसके बाद अल्लाह के रसूल की जिंदगी आपकी वफात तक 23 साल और 4 महीने में कुरान बराबर नासिल होता रहा। तो जो तुम में से इस महीने में हाजिर हो इस पे के रोजे रखे, और जो तुम में से मरीज हो या सफर पर हो तो वो दूसरे दिनों की गिनती पूरी करे। अल्लाह तुम्हारे साथ आसानी चाहता है और अल्लाह ताला तुम्हारे साथ तंगी नहीं चाहता, और अल्लाह ये भी चाहता है कि तुम गिनती पूरी करो। लिहाजा गिनती पूरी करनी लाजिम है। अगर सेहत है, हामिला औरत है या उसका दूध पिलाती है या कोई मुसाफिर है या कोई बीमारी से उसने सेहत पा ली है तो उसको गिनती पूरी करनी चाहिए, क्योंकि गिनती पूरी करने की बार बार ताकीद है। हाँ, किसी की बीमारी ऐसी है कि वो रोजा रखने के काबिल ही नहीं है, और ये उसका मामला डायरेक्ट अल्लाह के साथ है। सिर्फ डॉक्टर का मामला नहीं है कि डॉक्टर ने कह दिया तुम्हें रोजा रखने की इजाजत है, नहीं, ये उसका मामला डायरेक्ट अल्लाह के साथ है। वो रोजा रख सकता है, उसको रोजा रखना है, क्योंकि रमजान के रोजे का सवाब जो है, अगर एक रोजा छोड़ दें सारी उम्र भी बंदा रोजा रखता रहे तो उस रमजान के रोजे के सवाब को नहीं पाता हदीस के मुताबिक। तो जो तुम में से इस महीने में हाजिर हो तो वो रोजा रखे, और जो मरीज हो, सफर पर हो तो दूसरे दिनों से गिनती पूरी करे। अल्लाह तुम्हारे साथ आसानी चाहता है और तुम्हारे साथ तंगी नहीं चाहता, और ताकि तुम गिनती पूरी करो और ताकि तुम अल्लाह की किबरियाई बयान करो इस बात पर जो अल्लाह ताला ने तुम्हें हदायत दी, और ताकि तुम अल्लाह का शुक्र करो। और जब मैं तेरे से ए नबी मेरे बंदे मेरे बारे में पूछें तो उनको कह दो कि मैं करीब हूँ, मैं दुआ करने वाले की दुआ का जवाब देता हूँ जब वो मुझे पुकारता है। अब रमजान में इंसान चूंकि रोजा रखता है, अल्लाह के साथ दिल लगता है, तो अल्लाह को पुकारने का, अल्लाह के साथ अल्लाह से दुआ करने का मामला भी साथ ही आता है। तो सहाबा ने ये सवाल पूछा, अल्लाह ताला ने जवाब दे दिया, मेरे बंदों से कह दो जब तुम मुझे पुकारोगे मैं तुम्हारे करीब हूँ। किसी वसीले की जरूरत नहीं है, किसी वास्ते की जरूरत नहीं है, किसी के सदके की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट मुझे पुकारो। इस्लाम के अंदर कोई ऐसी थियाक्रेसी नहीं है कि जब तक बीच में पोप ना होगा और पादरी ना होगा अल्लाह माफ ना करेगा। अल्लाह डायरेक्ट, अल्लाह का ताल्लुक हमारे साथ है, और ये ताल्लुक सबसे ज्यादा कब जुड़ता है? नमाज के अंदर, सजदे के अंदर अल्लाह सबसे ज्यादा करीब होता है। तो अल्लाह से दुआ करनी है तो डायरेक्ट अल्लाह से दुआ करो। जब मेरे बंदे मेरे बारे में पूछें तो मैं करीब हूँ, मैं दुआ करने वाले की दुआ का कबूल करता हूँ। जब वो मुझसे दुआ करता है तो उन्हें भी चाहिए कि वो मेरे फरमाबरदार बन जाएं, मेरे साथ ईमान लाएं ताकि वो नेक बन जाएं। तो लिहाजा दुआ कबूल होने के लिए एक शख्स का अकीदा होना, दुरुस्त होना लाजिम है। इसके अलावा उसकी हलाल कमाई होना लाजिम है। हराम कमाई वाले शख्स की अल्लाह दुआ कबूल नहीं करते। हदीस में आता है एक शख्स दूर दराज से सफर करके अरफात के मैदान में आता है और कहता है, आपको पता है अरफात के दिन सबसे ज्यादा दुआ कबूल होती है। वो कहता है या रब्बे या रब्बे या रब्बे। अरफात के मैदान में अल्लाह को पुकारता है, ए मेरे रब, ए मेरे अल्लाह, हाय अल्लाह। लेकिन उसका खाना हराम, उसका पीना हराम, उसकी जो गुज़ा दी गई है वो हराम की है। फअन्ना युस्तजाब लहू, उसकी दुआ कैसे कबूल हो? तो हराम की दुआ कबूल, हराम खाने वाले की दुआ कबूल नहीं होती। इसी तरह दुआ के कुछ बेहतरीन औकात होते हैं। जो तहज्जुद का वक्त है, जिस वक्त अल्लाह ताला आसमान दुनिया पर नज़ूल जलाल फरमाते हैं, ये वो वक्त होता है जो दुआ कबूल होने का सबसे बेहतरीन वक्त है, क्योंकि अल्लाह उस वक्त खुद आवाज देते हैं, हल मन मुस्तगफिरन हल मन मुस्तरज़िकिन, है कोई बख्शिश मांगने वाला मैं उसको बख्श दूं, है कोई रिज़्क मांगने वाला मैं उसको रिज़्क दूं।
یہ وہ وقت ہوتا ہے جب اللہ تعالیٰ خود آوازیں دے رہے ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ اذان کا جواب دینے کے بعد اگر آپ اللہ سے دعا کریں، اللہ تعالیٰ دعا سنتے ہیں۔ اس کے علاوہ والدین کی دعا اولاد کے حق میں، مظلوم کی دعا، مسافر کی دعا، مریض کی دعا، کیونکہ مریض کے گناہ جڑ گئے ہوتے ہیں تو ان سب کی دعا جو ہے وہ بہت زیادہ قبول ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ شام کے وقت، مغرب کے وقت جب اذان ہو چکے، مؤذن کی اذان کا جواب دیجئے اور اس کے ساتھ اللہ سے دعا کیجئے۔ اس کے علاوہ جمعے کے درمیان ایک گھڑی ایسی ہوتی ہے کہ انسان اس وقت اللہ سے جو مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اسے عطا فرماتے ہیں، اور یہ گھڑی علماء کے بقول جمعے کی اذان سے لے کر جمعے کے اختتام کے درمیان میں ہوتی ہے۔ تمہارے لیے روزوں کی راتوں میں اپنے بیویوں کی طرف بیویوں کے پاس جانا حلال کر دیا گیا ہے، وہ تمہارا لباس ہیں، تم ان کا لباس ہو۔ اللہ تعالیٰ نے جان لیا کہ تم اپنے آپ سے خیانت کرو گے تو اللہ تعالیٰ نے تم پر رحمت کی اور تمہیں معاف کر دیا۔ آغاز سے اسلام میں صحابہ کو یہ علم نہیں تھا کہ آیا رمضان کی راتوں میں تعلقات جائز ہیں یا نہیں۔ روزے میں تو تعلقات حرام تو ہو ہی گئے، لیکن اس بارے میں ابھی صحابہ واضح طور پر علم نہ رکھتے تھے، تو ہوا یہ کہ عام طور پر وہ یہی سمجھتے تھے کہ شاید راتوں کو بیویوں سے تعلقات حرام ہیں۔ اس کو حرام سمجھنے کے باوجود بعض صحابہ باز نہ رہ سکے، اپنے آپ کو نہ روک سکے، اور انہوں نے تعلقات قائم کر لیے۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت اتاری کہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے تم اپنی جانوں سے خیانت کرو گے، تو اللہ تعالیٰ نے اب تم پر رحمت کر کے تمہیں اس کی اجازت دے دی ہے، تم رمضان کی راتوں میں تعلقات جائز ہوں گے۔ اور ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ میاں بیوی کا تعلق لباس کی طرح ہے، لباس ایک دوسرے کے لیے باعث زینت ہوتا ہے، گرمی سردی سے بچانے والا ہوتا ہے، ایک دوسرے کا رازدار ہوتا ہے، ایک دوسرے کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے، ایک دوسرے کے لیے باعث زینت ہوتا ہے۔ تو یہ تعلق میاں بیوی کا ہونا چاہیے۔ بیوی کو بھی خامن کے لیے اسی طرح رازدار، اس کی رازوں کا خیال رکھنے والا، اس کو عزت بخشنے والا، اس کے لیے باعث زینت، اس کے قریب ترین ہونا چاہیے۔ اور اسی طرح مرد کو بھی بیوی کے لیے اس کے رازوں کی حفاظت کرنے والا، اس کے لیے باعث زینت، اس کو گرمی اور سردی سے بچانے والا، اور اس کے سب سے زیادہ قریب ہونا چاہیے۔ بڑی خوبصورت مثال دی ہے اللہ تعالیٰ نے میاں بیوی کے تعلقات کے لیے۔ اب اللہ تعالیٰ نے تمہیں معاف کر دیا، اب تم ان سے مباشرت کرو، اور اللہ تعالیٰ نے جو تمہارے مقدر میں لکھا ہے وہ تلاش کرو اور کھاؤ اور پیو، یہاں تک کہ سفید داغا کالے داغے سے فجر کے وقت واضح نہ ہو جائے۔ سفید داغے سے مراد روشنی کی وہ سفید لائنیں ہیں جو صبح کے وقت آسمان پر پھیلتی ہیں۔ یہی روشنی کی سفید دھاریاں پہلے عموداً اوپر سے نیچے کو پھیلتی ہیں، اور یہ صبح کاذب کا وقت ہوتا ہے، اور اس کے بعد دائیں سے بائیں کو یہی روشنی کی لائن کرنیں جو ہوتی ہیں وہ رات کے اندھیرے میں پھیلتی ہیں۔ تو یہ صبح صادق کا وقت ہوتا ہے، جس وقت سحری کا وقت ختم ہوتا ہے اور جس وقت فجر کی اذان کا وقت ہو جاتا ہے۔ تو اس وقت تک تم کھا سکتے ہو، پھر تم روزے کو رات تک پورا کرو، اور تم ان سے مباشرت نہیں کر سکتے جبکہ تم مساجد میں اعتکاف کر رہے ہو۔ اب یہ ہے کہ روزے کو رات تک پورا کرنا ہے۔ رات کب ہوتی ہے؟ جب سورج غروب ہو گیا۔ اگرچہ سورج غروب ہونے کے وقت میں روشنی باقی رہتی ہے، اور یہ روشنی تقریباً آدھا گھنٹہ تک باقی رہتی ہے۔ آدھا گھنٹے کے بعد پھر اندھیرا چھاتا ہے آہستہ آہستہ۔ لیکن رات کی جو حد کون سی ہے؟ قانونی طور پہ سورج غروب ہو گیا، رات آ گئی، تو روزہ رات تک ختم کرنا ہے۔ سورج کا آخری کونا اس کے اندر چلا گیا، روزہ ختم ہو گیا۔ اور اعتکاف جو ہے وہ مساجد میں ہی ہو سکتا ہے، اور اعتکاف کے دوران تعلقات کی اجازت قطعاً نہیں ہوگی۔ اعتکاف عام طور پہ رمضان کے آخری عشرے میں ہونا چاہیے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت یہی تھی۔ آپ نے رمضان اور غیر رمضان میں بھی اعتکاف کیا ہے، آپ نے شوال میں بھی اعتکاف کیا ہے۔
اگر آپ نے آخری عشرے میں اعتکاف کرنا ہے تو اپنی اعتکاف کی جگہ پر داخل ہونے کا وقت یہ ہے کہ یا تو آپ 20واں روزہ کھول کے اپنے اعتکاف کی جگہ پہ داخل ہو جائیے، اور یا پھر 21ویں کی رات مسجد میں گزار کے اور اس کے بعد اپنی اعتکاف کی جگہ پر صبح روزہ رکھ کر داخل ہو جائیں۔ لیکن اس صورت میں 21ویں کی رات آپ کو مسجد میں گزارنی ہے، ہو سکتا ہے وہی لیلۃ القدر ہو۔ تو یہ تو تھا اس میں داخل ہونے کا وقت۔ باقی آپ چاہیں تو اعتکاف ایک دن ایک رات کا بھی کر سکتے ہیں، 3 کا بھی کر سکتے ہیں، 5 کا بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ سنت سے یہ چیز ثابت ہے۔ خواتین بھی مساجد میں ہی اعتکاف کر سکتی ہیں، کیونکہ قرآن مجید ہمیں یہی کہتا ہے اور حدیث بھی ہمیں یہی کہتی ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ اعتکاف کے لیے حضرت عائشہ نے ان کا خیمہ لگایا۔ حضرت عائشہ کو دیکھ کے حضرت صفیہ، اور حضرت صفیہ کے بعد شاید حضرت زینب یا کسی اور ازواج مطہرات میں سے تیسری خاتون نے بھی وہاں پہ خیمہ لگا لیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سارے خیموں کو وہاں سے ہٹوا دیا۔ آپ کو پتہ چل گیا تھا کہ اگر ساری ازواج مطہرات ایک دوسری کی دیکھا دیکھی خیمے لگواتی رہیں تو مسجد میں نمازیوں کے لیے جگہ تنگ ہو جائے گی۔ تو آپ نے کیا کیا کہ اس سال اعتکاف کی نیت ہی چھوڑ، اور اس کے بدلے میں آپ نے شوال میں اعتکاف کر لیا۔ اگر اعتکاف گھروں میں جائز ہوتا تو آپ ازواج مطہرات سے کہتے کہ تم اپنے اپنے گھروں میں اعتکاف کر لو، حالانکہ ان کے گھر مسجد نبوی کے بالکل ساتھ تھے، مسجد نبوی کی آوازیں بھی ان کے گھروں میں آتی تھیں، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حل ان کو نہیں بتایا کہ تم ساری اپنے اپنے گھروں میں اعتکاف کر لو، بلکہ خود ہی اعتکاف کا ارادہ ختم کر دیا، اور اس اعتکاف کی آپ نے جو قضا تھی وہ شوال کے مہینے میں دے دی۔ یہ اللہ کی حدود ہیں، ان کے قریب نہ جانا۔ جہاں پر اللہ کی حدود کے الفاظ آ جائیں یہ کبیرہ گناہ ہوتا ہے۔ یہ تمام کبیرہ گناہ ہیں، یہ اوپر جو آپ نے پڑھے ہیں۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ اپنی آیات کو کھول کھول کر بیان کرتا ہے تاکہ لوگ تقوی اختیار کریں، آپس میں اپنے مال باطل طریقے سے نہ کھاؤ، اور تم انہیں اپنے حکام تک نہ لے جاؤ تاکہ تم دوسروں کے مال کا کچھ حصہ ظلم کے ساتھ اور گناہ کے ساتھ ہضم کر جاؤ، جبکہ تمہیں علم ہوتا ہے کہ یہ مال میرا نہیں ہے۔ باطل طریقوں سے مراد حرام کمائی کے تمام طریقے ہیں۔ خاص طور پر اس قسم کے لوگ اپنے حکام بالا کی اشیرباد، سفارش اور رشوت دے دیتے ہیں اور حقدار کو حق سے محروم کر دیتے ہیں۔ یہ معاشرے میں فساد کی جڑ ہے۔ وہ تم سے چاندوں کے بارے میں پوچھتے ہیں، کہہ دیجئے یہ لوگوں کو وقت بتانے کے لیے ہے اور حج کے لیے ہے، اور نیکی یہ نہیں ہے کہ تم گھروں کو ان کے پچھواڑے سے آؤ، لیکن نیک وہ شخص ہوتا ہے جو تقوی اختیار کرے۔ سوال یہ تھا کہ یہ جو چاند گھٹتے بڑھتے ہیں ان کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ تو اصل بات یہ ہے کہ چاند جو ہے وہ ایک فطری تقویم ہے۔ تقویم کہتے ہیں کیلنڈر کو۔ چاند کے گھٹنے بڑھنے کے ساتھ آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ آج کون سی تاریخ ہے۔ تو تاریخ کا حساب تو چاند کے ساتھ ہوتا تھا، اور دن کے اوقات کا حساب سورج کے ساتھ ہوتا تھا۔ سورج اوپر چلا گیا، زوال کا وقت ہو گیا، سورج نیچے آ گیا، اثر کا وقت ہو گیا، سورج غروب ہو گیا، مغرب کا وقت ہو گیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ بڑی فطری ہمیں ٹائمنگز کے اوقات دیے ہوئے تھے، دنوں کا حساب چاند کے ساتھ اور دن کے اوقات کا حساب سورج کے ساتھ۔ تو لوگوں نے یہ سوال کیا کہ یہ چاند کیسے ہیں؟ تو آپ نے لوگوں کو بتایا یہ لوگوں کو وقت بتانے کے لیے ہیں، اور حج بھی بتانے کے لیے۔ آپ کو پتہ ہے حج کی عبادت کب ہوگی؟ جب ذی الحج کا مہینہ آ جائے گا۔ اسی طرح ہماری تمام عبادتیں چاند کے ساتھ ہی ہیں۔ چاند نکلے گا تو رمضان ہوگا، چاند نکلے گا تو رمضان ختم ہوگا اور عید آئے گی۔ اسی طرح ہماری قربانی، لیلۃ القدر، یہ ساری چیزوں کا تعلق کس کے ساتھ ہے؟ چاند کے ساتھ۔ اور یہ نیکی نہیں ہے کہ تم گھروں کو ان کے پیچھوں سے آؤ، اور لیکن نیک وہ ہے جو تقوی اختیار کرے۔ حضرت برا سے روایت ہے کہ جاہلیت میں لوگ جب احرام باندھ لیتے تو گھر میں
سیدھے راستے سے داخل، دروازے سے داخل نہ ہوتے بلکہ پچھواڑے سے داخل ہوتے، تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی۔ اسلام ظاہری رسوم و رواج کا دین نہیں ہے۔ اسلام کس چیز کا دین ہے؟ دلوں میں اللہ کا ڈر ہو، دل اللہ کے خوف سے بھرا ہوا ہو، کسی بھی عمل کرتے وقت دل میں یہ سوال پیدا ہو، آیا میرا رب اس بات سے ناراض تو نہیں؟ اور اگلا سوال یہ کہ آیا میرا رب اس بات سے راضی ہے؟ میرا جو قدم اٹھ رہا ہے، میری زبان سے جو لفظ نکل رہے ہیں، میرا جو ہاتھ حرکت کر رہا ہے، میرا جو پاؤں چل رہا ہے، کیا یہ سارا کچھ رب کی نافرمانی میں تو نہیں ہو رہا اور اس سے آگے بڑھ کر رب کی فرما برداری میں ہو رہا ہے؟ یہ اسی کا نام تقویٰ ہے۔ تو دین ظاہری رسوم و رواج کا نام نہیں، دین دل کے اندر اللہ کا خوف، اللہ کا ڈر رکھنے کا نام ہے، اور اس کے ساتھ اپنی اصلاح کرنے کا نام ہے، اور اس کے ساتھ گناہوں سے بچنے کا نام ہے، اور اس کے ساتھ نیکی کرنے کا نام ہے۔ تو تم نیکی یہ نہیں کہ تم گھروں کو ان کے پچھواڑے سے آؤ، لیکن نیک وہ ہوتا ہے جو تقوی اختیار کرے، اور تم گھروں کو ان کے دروازوں سے آیا کرو اور اللہ سے ڈرتے رہا کرو تاکہ تم فلاح پاؤ، اور اللہ کے راستے میں جہاد کرو ان لوگوں سے جو تم سے جنگ کرتے ہیں، اور تم زیادتی نہ کرو کیونکہ اللہ تعالیٰ زیادتی کرنے والوں سے محبت نہیں رکھتا۔ آپ کو پتہ ہے جب تک مسلمان مکے میں رہے ہیں، مسلمانوں کو ظلم کا جواب دینے کی اجازت نہیں تھی۔ صحابہ پر ایسے ایسے ظلم ہوئے کہ سن کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ حضرت سمیہ جو کہ ابو جہل کی لونڈی تھی، ابو جہل نے اس کو اس کی شرمگاہ میں نیزہ مارا، اور ان کے شوہر کو، یاسر ان کا نام تھا، ان کو اس طرح قتل کیا کہ چاروں ہاتھوں پاؤں پر گھوڑے بندھوا دیے اور ان گھوڑوں کو دوڑا دیا۔ اندازہ کر لیجئے، یہ ہاتھ، یہ پاؤں، یہ ہاتھ، یہ پاؤں، اور چاروں کو مخالف سمت میں دوڑا دیا۔ آپ اندازہ کر لیں کیسے پرخچے اڑ گئے ہوں گے ان کے۔ اس کے باوجود حکم کیا تھا؟ سہتے جاؤ، صبر کرتے جاؤ، ابھی اجازت نہیں ہے ظلم کا جواب ظلم سے دینے کی، بس صبر کرنا ہے۔ حالانکہ اس وقت مسلمانوں کے اندر حضرت حمزہ جیسے بہادر، حضرت عمر بن خطاب جیسے لوگ موجود تھے، لیکن حکم کیا تھا؟ سہتے جاؤ، مار کھاتے جاؤ، لیکن جواب نہیں دینا، کیونکہ اس وقت ابھی تحریک اسلامی اتنی مضبوط نہیں تھی۔ مسلمان اگر اس وقت جواب دیتے تو کفار مکہ اختیال میں آ کے، ریئیکشن میں آ کے اس تحریک کا کو ملیا میٹ کرتے، اس کا نام و نشان مٹا دیتے۔ اب جب مسلمانوں کا ایک مرکز بن گیا، ہجرت ہو گئی، مدینہ میں اللہ تعالیٰ نے قوت عطا فرما دی، اب جہاد کی بھی اجازت مل گئی۔ یہ اجازت سب سے پہلے سورہ حج میں ملی۔ اللہ تعالیٰ نے اجازت دی کہ جو تم سے لڑتے ہیں تم ان کا جواب دے سکتے ہو۔ اب یہ سورہ بقرہ سورہ حج کے بعد نازل ہوئی ہے، تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے حکم دے دیا ان لوگوں سے جہاد کرو جو تم سے لڑتے ہیں، لیکن زیادتی نہ کرنا، کیونکہ اللہ تعالیٰ زیادتی کرنے والوں سے محبت نہیں رکھتا۔ ان کو قتل کر دو جہاں کہیں ان کو پاؤ، اور ان کو ان کے گھروں سے نکالو جیسے کہ انہوں نے تمہیں گھروں سے نکالا ہے۔ اب اجازت مل گئی، موقع ملے میدان جنگ میں ان کو بالکل نہ چھوڑنا، اور ان کو ویسے ہی ان کے گھروں سے نکال دو جیسے انہوں نے تمہیں مکے سے نکلنے پر مجبور کر دیا۔ اور فتنہ قتل سے زیادہ سخت ہے۔ فتنہ بڑے وسیع مفہوم کا حامل ہے۔ قرآن پاک میں مختلف مواقع پر اس کا ذکر کیا گیا ہے۔ یہاں فتنے سے مراد مشرکین مکہ کا مسلمانوں کو دین اسلام پر عمل کرنے سے روکنا ہے، ان کے لیے سازشیں کرنا، ان کو کے لیے مکے کی زمین کو تنگ کر دینا، یہ سارے مفہوم فتنے میں شامل تھے۔ اور فتنہ تو قتل سے بھی زیادہ سخت ہے، اور تم ان سے لڑائی نہ کرو مسجد حرام کے پاس جب تک کہ وہ تم سے اس میں لڑائی نہ کریں۔ اب یہاں پہ ایک اور مسلمانوں کو ہدایت دے دی گئی۔ آپ کو علم ہے کہ جب مسلمان عمرہ کرنے کے لیے 6 ہجری میں عمرہ کرنے کے لیے آئے تو کفار نے مسلمانوں کو عمرہ کرنے نہیں دیا، اور وہ ان سے جنگ کے لیے تیار تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو اجازت دی، مسلمانوں کو حکم دیا کہ تم نے حرمت والے مہینوں میں بھی لڑائی نہیں کرنی، اور تم نے حرمت والے شہر میں بھی لڑائی نہیں کرنی، لیکن اگر وہ تم سے لڑائی کریں
जैसे सुलह हुदैबिया के मौका पर कुफ्फार तो लड़ाई पे तुले हुए थे, वो तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे जिन्होंने लड़ाई से हर मुमकिन बचने की कोशिश की और अपनी इस कोशिश में कामयाब भी हो गए। तो अगर वो तुमसे लड़ाई करें तो तुम उनसे लड़ाई कर सकते हो, लेकिन पहल मुसलमान नहीं करेंगे। और तुम उनसे मस्जिद हराम के करीब लड़ाई न करो हत्ता कि वो तुमसे लड़ाई करें, और अगर वो तुमसे लड़ाई में पहल कर लें तो फिर उनको कत्ल कर दो। ऐसी ये काफिरों की सजा यही है। अगर वो बाज आ जाएं तो अल्लाह ताला बख्शने वाला और मेहरबान है, और उनसे जंग करो यहाँ तक कि फितना बाकी न रहे और दीन अल्लाह के लिए हो जाए। यहाँ फितने से क्या मुराद है? कुफार की वो कोशिशें जो वो इस्लाम को रोकने के लिए कर रहे थे। इन कोशिशों में उनकी जुल्म, ज्यादती और जंगो जिदाल भी शामिल था। आपको पता है कुफारे मक्का ने, मक्के में उनके जुल्म का अंदाज और था, लेकिन जब मुसलमानों ने हिजरत कर ली तो उनके जुल्म का अंदाज क्या था? मुसलमानों को मदीने में भी चैन से नहीं बैठने दिया। जंगे बदर में भी मुसलमानों के ऊपर चढ़ दौड़े, जंगे ओहद में भी मुसलमानों ने मक्के पर आकर हमला नहीं किया। कुरैश मक्का ने मुसलमानों पर जाके मदीने में हमला किया है। जंगे खंदक में भी मुसलमानों ने तो मक्का वालों पर हमला नहीं किया, बल्कि मक्का वालों ने तमाम दुनिया को अपने साथ मिलाया और जा मदीने की छोटी सी रियासत पर हमला कर दिया। तो ये मुख्तलिफ अंदाज थे मक्के वालों के जुल्म के, ज्यादती के। तो अल्लाह ताला ने इजाजत दे दी कि इनसे लड़ाई करो जब तक कि इनका ये फितना बाकी ना रहे, जो वो दीन के खिलाफ, तुम्हें दीन से रोकने के लिए जो तुम्हारे खिलाफ साजिशें करते हैं, वो साजिशें खा जुल्म ज्यादती की शक्ल में हो, खा बैतुल्लाह से में दाखिल होने से रोकने की शक्ल में हो, खा वो जंग करने की शक्ल में हो। जब तक फितना बाकी नहीं रहता इनसे जिहाद करते रहो। और इसी हुक्म की तामील में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी लड़ाइयों का जवाब भी दिया, यहाँ तक के कुफारे मक्का मजबूर हो गए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुलह हुदैबिया करने पर। और फिर सुलह हुदैबिया के 2 साल बाद अल्लाह ताला ने अपने नबी को मक्का पर फतह ही दे दी, और मक्का वाले सारे के सारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामने रहमत में आकर इस्लाम कबूल कर लिया और दीन अल्लाह के लिए हो जाए। अगर ये बात आ जाए तो जालिमों के अलावा किसी और पर ज्यादती करने की इजाजत नहीं। जालिमों पर इजाजत है ज्यादती करने की, आम लोगों पे अगर ये बात आ जाए तो फिर मामला खत्म। अश्शहरुल हराम बिशहरिल हराम वल हुरमातो के साथ, हुर्मत वाला महीना तो हुर्मत वाले महीने के बदले है और हुर्मतों के बदले हैं। अरब लोगों का तरीका ये था कि हजरत इब्राहिम से लेकर उनके यहाँ ये दस्तूर चला जाता था कि जुल्कादा, जुल्हज और मुहर्रम के महीने अमन के महीने होते थे, ताकि लोग बैतुल्लाह की ज़ियारत और हज अमन के साथ कर सकें। इन महीनों में अगर इनके बाप का कातिल भी इनके सामने आ जाता था तो ये उसके साथ लड़ाई न करते थे। हालांकि अरब लोग बात बात पे लड़ने के आदी थे। इसके अलावा रजब का महीना भी इन्होंने हुर्मत वाला महीना रखा हुआ था, ताकि कोई शख्स अगर हज के महीनों के अलावा उम्रा करना चाहे तो वो बैतुल्लाह की ज़ियारत कर सके। तो इन हुर्मत वाले महीनों का अरब लोग एहतमाम करते थे। तो अल्लाह ताला ने ये जो इनकी जो तरीका था इसको इस्लाम में भी बाकी रखा। आज भी ये महीने हुर्मत वाले हैं और इनमें लड़ाई मना है। हुर्मत वाले महीने के बदले हैं। अगर कुफार हुर्मत वाले महीनों का एहतराम करेंगे तो मुसलमान भी करेंगे, लेकिन अगर कुफार हुर्मत वाले महीनों में लड़ाई में पहल करेंगे तो मुसलमान उसका जवाब देंगे, बिल्कुल उसी तरह जैसे हमने पिछली आयत में पढ़ा कि अगर वो हुर्मत वाले शहर में लड़ाई करें तो तुम उनको जवाब दे सकते हो, लेकिन तुम पहल नहीं कर सकते। हुर्मत वाले महीने हुर्मत वाले महीनों के बदले हैं और हुर्मतों के बदले हैं। कोई तुम्हारी जान ले ले तो तुम भी किसास ले सकते हो। कोई तुम आंख के बदले आंख, कान के बदले कान, नाक के बदले नाक, यहाँ तक कि कोई जख्म लगा दे तो जिस हद तक वो गहरा जख्म लगा दे उस हद तक गहरा जख्म लगाने का दूसरे को भी इख्तियार होगा। हम तो जो ज्यादती करे तुम पर तो तुम भी उस पर वैसी ही ज्यादती कर सकते हो जैसी उसने तुम पर ज्यादती की थी। और अल्लाह से डरते रहो और जान रखो अल्लाह ताला तो मुत्तकीन के साथ है। बदला लेते वक्त हमेशा अल्लाह से डरते रहो कि कहीं मैंने उसकी ज्यादती से ज्यादा बदला तो नहीं ले लिया, क्योंकि अल्लाह का साथ किन को मिलेगा?
جو اللہ سے ڈرتے ہوں گے، جو اللہ سے ڈر کر پرہیزگاری اختیار کرتے ہوں گے۔ اور اللہ کے راستے میں خرچ کرو اور اپنے ہاتھوں کو ہلاکت میں نہ ڈالو۔ خرچ کرنے سے کیا مراد ہے؟ جہاد کے لیے مال خرچ کرنا۔ آپ کو پتہ ہے جنگ ہمیشہ ہی بہت پیسہ مانگتی ہے، آج بھی سامان جنگ خریدنا مہنگا ترین سودا ہے، اور جنگ کی جو انڈسٹری ہے یہ دنیا کی سب سے بڑی انڈسٹری ہے۔ تو اس دور میں بھی جنگ پہ بہت خرچ ہوتا تھا، تو لہٰذا اللہ کے راستے میں جہاد کرنے کے لیے مال خرچ کرو اور اپنے ہاتھوں کو ہلاکت میں نہ ڈالو۔ اگر تم نے یہ مال خرچ نہ کیا، دشمن تم پہ غالب آ جائے گا اور تم برباد ہو جاؤ گے۔ اور نیکی کرو، یقیناً اللہ تعالیٰ نیکی کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ حج اور عمرے کو اللہ کی خاطر پورا کرو، اور اگر تمہیں گھیر لیا جائے تو جو تمہیں قربانی سے میسر آ جائے۔ آپ کو علم ہے کہ مسلمان خود عمرہ کرنے کے لیے گئے، کفار مکہ نے انہیں روک دیا۔ اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اگر تمہیں روک دیا جائے جیسا کہ تمہیں روک دیا گیا ہے، تو پھر اس کی صورت کیا ہوگی؟ انسان جہاں روکا جائے اسی جگہ ہی وہ قربانی کرے، قربانی کرنے کے بعد حجامت کرائے، اور حجامت کرانے کے بعد اپنا احرام اتار اور اپنے سروں کو نہ منڈواؤ جب تک کہ قربانی اپنے حلال ہونے کی جگہ پر نہ پہنچ جائے۔ کعب بن عجرہ روایت کرتے ہیں کہ یہ جو آیت تھی یہ میرے بارے میں اتری تھی۔ کعب بن عجرہ بھی جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمرے پر گئے ہیں، جب صلح حدیبیہ ہوئی ہے، یہ بھی شامل تھے۔ ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اٹھا کر لایا گیا، یہ بیمار تھے اور ان کے سر سے جوئیں ان کے منہ پر گرتی چلی آ رہی تھی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ میرا نہیں خیال تھا کہ تمہاری بیماری اس حد تک بڑھ چکی ہوگی۔ ان کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم ایسا کرو، ان جوؤں کی تکلیف کی وجہ سے اپنا سر منڈوا دو، اور اس کی قضا، اس کا کفارہ یہ ہے کہ یا تو 3 دن کے روزے رکھ لو، یا 6 مسکینوں کو کھانا کھلا دو، اور یا ایک بکری ذبح کر دو۔ تو جس شخص جو تم میں سے مریض ہو یا اس کے سر میں تکلیف ہو تو اس کو فدیہ دینا ہے 3 روزوں کا، یا 6 آدمیوں کو کھانا کھلانا ہے، یا ایک بکری کی قربانی دینی ہے۔ تو جب تم امن میں آ جاؤ تو جو عمرے سے حج کی تک فائدہ اٹھائے تو اس کو جو قربانی میسر آ جائے اس کو کرنی چاہیے۔ اب یہ ہے کہ جو شخص ایک ہی سفر میں حج کے ساتھ عمرہ بھی کرے تو اس کو قربانی کرنی چاہیے، یہ اس کے حج کیا لازمی فریضہ ہے۔ لیکن جس حج میں عمرہ نہیں ہوتا اس میں قربانی بھی نہیں ہوتی۔ آپ کو پتہ جو میقات کے اندر لوگ رہتے ہیں ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے حج افراد رکھا ہے، اور اس کے اندر عمرہ بھی نہیں ہوتا اور اس کے اندر قربانی بھی نہیں ہوتی، جبکہ حج تمتع میں قربانی اور حج تمتع میں عمرہ بھی ہوتا ہے اور حج بھی ہوتا ہے۔ جو میقات سے باہر کے لوگ ہیں وہ سارے لوگ حج تمتع کرتے ہیں، پہلے جا کے حج عمرہ کر لیتے ہیں، اور عمرہ کرنے کے بعد احرام کھول دیتے ہیں، اور احرام کھولنے کے بعد حج کا دوبارہ احرام باندھ لیتے ہیں، اسے حج تمتع کہتے ہیں۔ اور بعض لوگ ایسا بھی کرتے ہیں جو آخری تاریخوں میں آتے ہیں، وہ عمرہ کرتے ہیں اور اسی احرام کے ساتھ حج بھی کر لیتے ہیں، اس حج کو حج قران کہتے ہیں۔ ان دونوں حجوں میں عمرہ بھی ہوتا ہے اور قربانی بھی لازم ہوتی ہے، جبکہ حج افراد میں عمرہ بھی نہیں ہوتا اور قربانی بھی لازم نہیں ہوتی۔ بہرحال اگر کوئی شخص حج تمتع کر رہا ہے اور اس کے پاس قربانی نہیں ہے، پیسے نہیں ہیں یا قربانی ملتی نہیں ہے، تو اس کو اس کا کفارہ 10 روزے رکھنے ہوں گے، اور جو شخص قربانی نہ پائے تو وہ 3 روزے ایام حج میں رکھے، اور 7 تب رکھے جبکہ تم واپس پلٹ کر اپنے ملک کو جاؤ گے۔ 3 روزے رکھے یکم ذی الحج سے لے کے حج تک کے دنوں میں، اور بعض علماء کہتے ہیں کہ نہیں، 8 ذی الحج سے لے کے 13 ذی الحج تک وہ 3 روزے رکھے، جس میں سے 10 کا روزہ رکھنا تو لازماً منع ہے کیونکہ اس دن کا روزہ رکھنا حرام ہے۔ بعض علماء کہتے ہیں کہ نہیں، یکم ذی الحج سے لے کے 13 ذی الحج تک وہ 3 روزے رکھ لے، بعض کہتے ہیں کہ نہیں، 8 ذی الحج سے لے کے 13 ذی الحج تک، کیونکہ یہی اصل حج کے دن ہیں۔
تو 3 روزے تو تب رکھے، اور 7 جب کہ اپنے وطن کو وہ واپس جائے گا وہاں جا کے رکھے۔ یہ فدیہ کس چیز کا ہوگا؟ اگر وہ قربانی نہیں کر پاتا، اگر وہ قربانی نہیں کر پاتا۔ یہ 10 پورے روزے ہیں۔ یہ اجازت اس شخص کے لیے ہے جس کے گھر والے مسجد حرام کے باشندے نہ ہوں، اور جو مسجد حرام کے باشندے ہوں یا میقات کے اندر رہتے ہوں ان کے لیے حج تمتع کی سہولت نہیں ہے، ان کے لیے حج افراد کا حکم ہے، جس میں عمرہ بھی نہیں ہوگا اور قربانی بھی نہیں ہوگی۔ اور اللہ سے ڈرتے رہو اور جان رکھو، یقیناً اللہ تعالیٰ سخت عذاب دینے والا ہے۔ حج کے مہینے مقرر ہیں، تو جو ان میں حج کو فرض کر لے تو نہ تو وہ رفث کرے اور نہ فسوق کرے اور نہ ہی وہ حج میں جھگڑا کرے۔ رفث ایسی باتوں کو کہتے ہیں جو تعلقات سے پہلے ہوتی ہیں، چھیڑ چھاڑ یا زبان سے انسان ایسی باتیں کرے۔ تو حج میں جب انسان احرام پہن لے تو انسان اپنے اوپر حج کو فرض کر لیتا ہے۔ احرام کی پابندیوں میں سب سے لازم چیز یہ ہے کہ تعلقات منع ہیں، بلکہ اس قسم کی باتیں بھی منع ہیں، یہاں تک کہ خوشبو لگانا بھی حرام ہے، اور کسی قسم کا گناہ نہ کرے، اور حج میں خاص طور پر جھگڑا بھی نہ کرے۔ کوئی گناہ کرنا یا جھگڑا کرنا عام حالتوں میں بھی منع ہے، لیکن احرام کے لیے خاص طور پر اللہ تعالیٰ نے منع قرار دیا تاکہ لوگ امن و امان کے ساتھ حج کر سکیں۔ اور جو بھی تم نیکی کرو گے اللہ اس کو جانتا ہے، اور تم زاد راہ لے لیا کرو، بہترین زاد راہ تقویٰ ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس کہتے ہیں کہ یمن کے لوگ جب حج کے لیے آتے تو زاد راہ ساتھ نہ لاتے اور لوگوں سے ہاتھ پھیلاتے پھرتے، کہتے کہ ہم تو ضیوف الرحمان ہیں، مہمان، اللہ کے مہمان ہیں، اللہ ہماری مہمان نوازی خود کرے گا، لیکن وہ ہاتھ پھیلاتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا نہیں، زاد راہ ساتھ لایا کرو۔ ایک مومن باوقار ہوتا ہے، مومن کا مانگنا اللہ کو سخت ناپسند ہے، تو زاد راہ ساتھ لایا کرو، کیونکہ بہترین زاد راہ تو تقویٰ ہے۔ اصل چیز جو آپ کا حج میں آپ کے ساتھ ہونی چاہیے وہ کون سی چیز ہے؟ ہر مرحلے پر اللہ کا ڈر۔ آپ دیکھیں تقوی کا ذکر کتنی دفعہ آ گیا ہے، ابھی ہم نے تھوڑی دیر ہی چند رکوع پڑھے ہیں تو تقوی کا ذکر بار بار آ گیا ہے۔ اور مجھ سے تقوی رکھو اے عقل والو، تم پر کوئی گناہ نہیں اگر تم اپنے رب کا فضل تلاش کرو۔ حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ عکاس، مجنہ اور ذوالمجاز مجاز جاہلیت کے بازار تھے۔ یہ لوگ جب حج کو آتے، حج کر لیتے تو حج ختم ہو جاتا تو یہ اپنی تجارتی منڈیاں لگتی اور یہ سارا دن ان منڈیوں میں تجارت کرتے حج کے ساتھ ساتھ۔ تو انہوں نے، مسلمانوں نے اس کے بارے میں پوچھا تو اس وقت یہ آیت نازل ہوئی، تم پر کوئی گناہ نہیں کہ تم حج کے اندر اپنے رب کا فضل تلاش کرو تو جب تم عرفات سے لوٹو۔ اس آیت سے مجھے ایک بڑی بات اچھی لگ رہی ہے، اسلام ایک پریکٹیکل دین ہے۔ حج ہماری بہت بڑی عبادت، بہت عظیم عبادت ہے، لیکن اس عظیم عبادت میں بھی اللہ تعالیٰ نے تجارت کی اجازت دی ہے۔ آپ عین حج کرتے وقت بھی تجارت کر سکتے ہیں۔ ہاں یہ ضرور ہونا چاہیے کہ حج کی نیت خالص حج کی ہونی چاہیے، اور اس کے ساتھ بائی دی وے آپ تجارت کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ کی نیت ہی خالص تجارت کی ہوگی اور حج بائی دی وے ہوگا تو پھر جس چیز کی نیت ہوگی اجر اسی کا ملے گا، کیونکہ انما الاعمال بالنیات، عمل نیتوں کے ساتھ ہے۔ تم پر کوئی گناہ نہیں کہ تم اپنے رب کا فضل حج کے دوران تلاش کرو، تو جب تم عرفات سے واپس آؤ تو اللہ تعالیٰ کو مشعر حرام کے قریب یاد کرو اور اس کو ایسا ذکر کرو جیسے اس نے تمہیں ہدایت دی۔ عرب لوگ جب حج کرتے تو عرفات چاہتے، لیکن قریش جو کہ بیت اللہ کے متولی تھے، جن کو ہمس کہا جاتا تھا، یہ لوگ عرفات نہ چاہتے، کیونکہ عرفات بیت اللہ کی حدود میں نہیں تھا۔ یہ لوگ صرف مزدلفہ جاتے، منا جاتے اور وہیں سے واپس آ جاتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیا، قریش کو حکم دیا کہ تم جب عرفات سے لوٹو، تم عرفات جایا کرو، تو عرفات سے لوٹو اور مزدلفہ پہنچو تو اللہ تعالیٰ کو مشعر حرام میں یاد کیا کرو۔ مشعر حرام مزدلفہ میں ایک پہاڑی ہے،
اور اس کو ایسا یاد کرو جیسے اللہ نے تمہیں ہدایت دی، اور اس سے قبل تو تم گمراہوں میں سے تھے۔ پھر تم وہاں سے لوٹو جہاں سے لوگ لوٹتے ہیں، اور اللہ سے استغفار کرو۔ لوگ کہاں سے لوٹتے تھے؟ عرفات سے۔ قریش کہاں سے لوٹتے تھے؟ مزدلفہ سے۔ تو قریش کو بھی حکم دیا گیا کہ تم اپنا تکبر چھوڑو اور عرفات جایا کرو، اور اللہ تعالیٰ سے اس بات کی بخشش مانگو جو اب تک تم عرفات نہیں جاتے رہے۔ اس کے علاوہ قریش کے لوگ کپڑے پہن کر حج کرتے، اور باقی تمام لوگوں میں سے جس کو قریش کپڑے دے دیتے، عورتیں عورتوں کو دے دیتی، مرد مردوں کو دے دیتے، وہ کپڑے پہن کر طواف کرتے، ورنہ باقی سارے لوگ ننگے طواف کرتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس بات کی بھی پابندی لگا دی کہ آئندہ کوئی ننگا شخص طواف نہیں کرے گا۔ یقیناً اللہ تعالیٰ بخشنے والا اور مہربان ہے، اور جب تم اپنے حج کے مناسک پورے کر چکو تو اللہ کو ایسے یاد کرو جیسا کہ تم اپنے باء اجداد کو یاد کرتے ہو، یا اس سے بھی زیادہ سخت یاد کرنا۔ اب حج کے مناسک جو ہیں وہ کون سے ہوتے ہیں؟ دیکھیے جی، 8 ذی الحج کو مینا پہنچنا، اور مینا پہنچ کر 9 ذی الحج کی صبح کو عرفات کے لیے نکل جانا ہے، اور 9 کا عرفات میں ظہر اور عصر پڑھ کر آپ نے سورج غروب ہونے تک وہیں ٹھہرنا ہے، اور پھر سورج غروب ہونے کے بعد عرفات سے نکل کر مزدلفہ جانا ہے، اور مزدلفہ میں آپ نے مغرب اور عشاء کی نماز اکٹھی پڑھنی ہے اور رات وہاں گزارنی ہے۔ صبح فجر کی نماز پڑھ کر اللہ کو یاد کرنا ہے، اور سورج نکلنے سے قبل وہاں سے نکل کے مینا آنا ہے۔ یہ 10 تاریخ ہوگی۔ 10 تاریخ کو آپ نے سب سے پہلے کنکریاں مارنی ہیں، اس کے بعد قربانی کرنی ہے، اس کے بعد حجامت کر کے احرام اتار دینا ہے، اور احرام اتارنے کے بعد آپ نے بیت اللہ جا کر طواف اور سعی کرنی ہے، اور طواف اور سعی کرنے کے بعد واپس مینا آ کر رات گزارنی ہے۔ یہ ہیں مناسک حج۔ 11 اور 12 کو صرف ایک ہی حج کا رکن، حج کا ایک ہی عمل ہمارے پاس باقی رہتا ہے، اور وہ ہے رمی کرنا۔ 11 کو بھی تینوں شیطانوں کو رمی کرنی ہوتی ہے، اور 12 کو بھی۔ اب باقی جو 11 اور 12 کو جو کام کرنا ہے، اللہ کو یاد کرنا ہے، یا آپ کا اگر طواف رہ گیا تو طواف کر لیں، قربانی رہ گئی تو قربانی کر لیں، جو آپ کے مناسک حج میں سے رہ گیا ہے، جو 10 تاریخ کو کرنا تھا، 11 اور 12، یہاں تک کہ 11 اور 12 کو بھی اگر آپ نہیں کر سکے تو 13 کو عصر تک آپ کر سکتے ہیں۔ تو جب تم اپنے مناسک حج پورے کر چکو تو اللہ کو ایسے یاد کرو جیسا کہ تم اپنے باء اجداد کو یاد کرتے ہو، یا اس سے بھی زیادہ یاد کرنا۔ عرب لوگ 10 تاریخ کو مناسک حج سے فارغ ہونے کے بعد 11 کو دن کو تو تجارتی منڈیاں لگاتے، اور رات کو ان کے بہت بڑے بڑے مشاعرے ہوتے، ان میں یہ لوگ قصیدے پڑھتے اور اپنے باپوں کی اور اپنے ہیروز کی تعریفیں کرتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان سے کہا کہ اب یہ کام تو تم چھوڑ دو، تم اللہ کو یاد کیا کرو جیسے تم اپنے باء اجداد کو یاد کرتے تھے، بلکہ اس سے بھی زیادہ یاد کرنا۔ لوگوں میں سے بعض وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں رب ہمیں دنیا میں دنیا عطا فرما دے اور ان کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں، اور انہی میں سے کچھ وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں رب ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا فرما اور ہمیں آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما اور ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا لے۔ اب یہ دعایات غور کرنے والی ہیں۔ اب کچھ لوگ ہیں جو اللہ سے صرف دنیا مانگتے ہیں، اور دنیا مانگنے والوں کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے۔ یہاں پر تو صرف یہ الفاظ ہیں کہ ان کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے۔ قرآن مجید میں دوسرے مقامات پر یہ الفاظ ہیں کہ ان کے لیے آخرت میں آگ کے علاوہ کچھ نہیں ہے، کیونکہ دنیا کو بطور دنیا مانگنا یہ نیت کا شرک ہے۔ ایک مسلمان کا ہر عمل اللہ کی خاطر ہوتا ہے، اس کا کھانا پینا، کمانا، زندگی گزارنا، بچوں کو پالنا، گھر سنبھالنا، اس کی اصل نیت آخرت کی تیاری ہوتی ہے۔ ایک مومن کی دنیا آخرت کے لیے ہوتی ہے، اس کی دنیا صرف دنیا اس کا کبھی بھی ٹارگٹ نہیں ہوتی، اور جس کا ٹارگٹ صرف دنیا ہے اس کے لیے آخرت میں آگ کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے، اور اسی کو کہتے ہیں نیت کا شرک۔ یہ میری بات اچھی طرح سمجھ لیجئے، کوئی کام آپ اگر صرف دنیا کے لیے کر رہی ہیں
تو یہ نیت کا شرک ہے، کیونکہ ایک مسلمان کے تمام اعمال کس کی خاطر ہوتے ہیں؟ اللہ کی خاطر، اپنی آخرت کی خاطر۔ تو ایک مسلمان کی دنیا اس کے دین میں سے ہو کر گزرتی ہے، وہ نکاح کرتا ہے تو تب بھی اللہ کے حکم کے تحت، وہ کماتا ہے تو تب بھی اللہ کے حکم کے تحت، ایک عورت بچہ پالتی ہے تو اللہ کے حکم کی فرما برداری کرتے ہوئے وہ اپنے شوہر سے محبت کرتی ہے، اللہ کے حکم کی پیروی کرتے ہوئے، ایک بچہ اپنے والدین سے محبت کرے تو اللہ کے حکم کی پیروی کرتے ہوئے۔ میں آپ کو بتاؤں، ایک مسلمان کی پوری زندگی پیدائش سے لے کے موت تک کس کے لیے ہوتی ہے؟ اللہ کے لیے۔ ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، میری نماز، میری قربانی، میرا جینا، میرا مرنا اللہ رب العالمین کے لیے ہے۔ ہم لوگ اس چیز کو بھول چکے ہیں، ہم دنیا کو دنیا کی خاطر کماتے ہیں، ہم دنیا کو دنیا کی خاطر گزارتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں نماز، روزہ، حج، زکات، باقی ساری دنیا میری۔ میری بہنوں، یہ شرک ہے، میں آپ سے کہہ رہی ہوں، یہ شرک کی وہ قسم ہے جس کو کہتے ہیں نیت کا شرک۔ ہر کام کرتے وقت پہلی نیت کیا کرنی ہے؟ یہ میرا کام میری آخرت کی خاطر، میرے رب کی رضا کی خاطر، یا ایک ہی لفظ کر لیں، میرے رب کی رضا کے لیے۔ اگر یہ نہیں ہے تو پھر آخرت میں آگ کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے۔ ہاں، جو شخص یہ کہے کہ اے رب ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا فرما اور ہمیں آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے، یہ بات درست ہے۔ دنیا اللہ سے مانگیے، اللہ سے آخرت مانگیے، اللہ سے دوزخ کی آگ سے بچاؤ مانگیے، یہ دنیا مانگنا درست ہے۔ لیکن دنیا آخرت سے علیحدہ کر کے صرف دنیا کو آپ ٹارگٹ آف لائف بنا لیں تو آپ نے اللہ کی عبادت کرنے کی بجائے اپنا معبود کس کو بنا لیا؟ دنیا کو۔ یہ باتیں سمجھنے والی باتیں ہیں، قرآن یہ باتیں ہمیں بار بار سمجھاتا ہے۔ ہم انہی باتوں کو بھول کے آج مسلمان نے دنیا اور دنیا کی آرائش کو، اس کی جگمگ کو، اس کی زیب و زینت کو اپنی زندگی سمجھ لیا۔ تو یہ آیات میں دوبارہ دہراتی ہوں، لوگوں میں سے وہ شخص ہے جو کہتا ہے رب ہمیں دنیا میں دے دے، اس کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں، اور ان میں سے بعض وہ ہیں جو کہتے ہیں رب ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا فرما اور ہمیں آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے۔ ایسے لوگوں کے لیے حصہ ہوگا جو انہوں نے کمایا، اور اللہ تعالیٰ تو جلد حساب لینے والا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کو گنتی کے دنوں میں یاد کرو۔ یہ کون سے گنتی کے دن ہیں؟ یہی حج کے ایام۔ تو جو کوئی 2 دنوں میں جلدی کرے تو اس پر کوئی گناہ نہیں، اور جو کوئی دیر کرے تو اس پر کوئی گناہ نہیں۔ ان گنتی کے ایام سے مراد 11 اور 12، یہ تو حج ختم ہو جاتا ہے، 8 ذی الحج سے شروع ہوتا ہے اور 12 کی عصر تک۔ اور اگر کوئی شخص اس سے دیر کرنا چاہے، اس کے کچھ عمل رہ گئے ہیں، تو وہ 13 کی عصر تک بھی تاخیر کر سکتا ہے۔ جو کوئی جلدی کر لے 2 دنوں میں تو اس پر کوئی گناہ نہیں، اور جو کوئی دیر کر لے 13 کی عصر تک تو اس پر بھی کوئی گناہ نہیں۔ اس شخص کے لیے جو اللہ سے ڈرتا رہے اور اللہ سے تقوی اختیار کرو اور جان لو کہ تم اس کی طرف لوٹا اکٹھے کیے جاؤ گے۔ تقوی ہر لمحے لازمی ہے، اور یہ رمضان، یہ روزہ اللہ نے تقوی کی تربیت کے لیے رکھا ہے۔ آپ دیکھیں، ایک لمحہ بھی آپ اللہ کو نہیں بھولتے، پانی اندر جانے لگتا ہے ہمیں فوراً اللہ یاد آتا ہے۔ اللہ نے یہ تقوی کی تربیت ہماری رکھی ہے، ہمیں ہر لمحہ یاد دلایا ہے کہ اگر ہم نے ذرا بھی کوئی کھانا یا پینا کیا ہمارا روزہ ٹوٹ جائے گا۔ تو اسی طرح جیسے روزے میں آپ اللہ کو ہر وقت یاد رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو ہر گناہ کے وقت یاد، اللہ کا خوف دل میں رکھیں۔ یہی انسان کو پرہیزگاری سکھاتا ہے۔ اور اللہ سے تقوی اختیار کرو اور جان رکھو کہ تم اس کی طرف اکٹھے کیے جاؤ گے۔ اور لوگوں میں سے بعض وہ شخص ہے جو کہ جس کی بات تجھے دنیا کی زندگی میں بڑی پسند آتی ہے، اور وہ اللہ تعالیٰ کو اس پر گواہ ٹھہراتا ہے جو اس کے دل میں ہے، اور وہ بڑا سخت جھگڑالو ہے۔ یہ آیات ایک منافق اخنس بن شریک کے بارے میں نازل ہوئی تھی۔ یہ زبان کا بڑا میٹھا اور بڑی لچھے دار باتیں کرتا تھا، بات بات پر کہتا اللہ جانتا ہے جو میرے دل میں ہے، لیکن پکا منافق تھا۔ تو اللہ تعالیٰ بتانا یہ چاہتے ہیں کہ جس شخص کے اندر بھی ایسی صفات ہوں گی، باتوں سے
कुछ नहीं बनता। बनता किससे है? अमल के साथ। तो लोगों में से वो शख्स है जिसकी बातें तुझे दुनिया की जिंदगी में बहुत अच्छी लगती हैं और अल्लाह को गवाह ठहराता है जो उसके दिल में है, और वो सख्त झगड़ालू है, और जब वो ऐसी बातें करके वापस जाता है तो जमीन में कोशिश करता है ताकि जमीन में फसाद करे और खेती और नस्ल को बर्बाद कर दे। हालांकि अल्लाह ताला तो फसाद को पसंद नहीं करता, और जब उसे कहा जाता है तो अल्लाह से डर, तो उसको उसकी झूठी इज्जत गुनाह के साथ पकड़ लेती है। तो ऐसे शख्स को का ठिकाना जहन्नुम है, उसकी बातें उसे कोई फायदा नहीं देंगी, देखा उसका अमल ही जाएगा। आपको पता है हमने मुनाफिकीन का जिक्र पढ़ा है सूरह बकरा के शुरू में। मुनाफिकीन भी तो कहते थे हम अल्लाह पे ईमान लाए और आखिरत पर ईमान लाए। असल बात है बातें कोई चीज नहीं होती, असल चीज अमल होता है। तो ऐसे शख्स का ठिकाना जहन्नुम है और वो बड़ा बुरा ठिकाना है। और लोगों में से वो शख्स है जो अपनी नफ्स को अल्लाह की रजा तलाश करने के लिए बेच देता है। ऐसे लोगों के लिए अल्लाह ताला अपने बंदों के साथ बड़ा शफकत करने वाला है। ये कौन से लोग थे? बिलाल हबशी जैसे, सुहैब रूमी जैसे, जो कि अल्लाह की खातिर अपना आप बिल्कुल खत्म करके अल्लाह की रजा चाहते थे। अल्लाह के अहकामात की पाबंदी करते हुए, अल्लाह के अहकामात की फरमाबरदारी करते हुए उन्होंने हर तरह से जिहाद किया, हिजरत की, वालिदैन, औलाद, माल, हर शय की कुर्बानी दी। तो एक वो शख्स है अखनस बिन शुरैक जैसा कि जो कि सिर्फ बातें ही करके बाकी फसाद करता है, हर बुराई करता है। एक ये लोग हैं जो कि अल्लाह की खातिर अपनी हर शय कुर्बान कर देते हैं। तो ऐसे लोगों के लिए अल्लाह बड़ा शफकत करने वाला और बड़ा मेहरबान है। ए लोगों जो ईमान लाए हो, इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ, शैतान के कदमों की पैरवी ना करो, क्योंकि वो तो तुम्हारा खुला दुश्मन है। हमने कल भी पढ़ा था कि जो शख्स किताब के एक हिस्से पर ईमान ले आए और दूसरे हिस्से को छोड़ दे तो ऐसे लोगों के लिए दुनिया में भी रिसवाई है और आखिरत में भी उनके लिए सख्त तरीन अजाब है। तो इस्लाम आपसे मुतालबा करता है कि सारे के सारे टोटल इस्लाम में दाखिल हो जाओ। ऐसे ना हो कि नमाजें तो आप पढ़ रहे हैं लेकिन जब कारोबार का मामला आए तो आपको अल्लाह का तकवा याद ना रहे, जब निकाह का मामला आए तो आप दुनियादारियों में फंस जाएं, और जब अदालतों के मामले आए तो आप अंग्रेजों के कानून की पैरवी करने लग जाएं। इस्लाम में दाखिल होना है तो पूरे का पूरा आपकी जिंदगी के तमाम मामलात इस्लाम की हदायत की रोशनी में तय पाएं तो तब ही आप मुसलमान हो सकते हैं, वरना वो वाला हुक्म लागू होगा जो अल्लाह ने यहूद के लिए कहा था कि जो किताब के क्या तुम किताब के एक हिस्से पर ईमान लाते हो और एक हिस्से का कुफर करते हो। तो ऐसे शख्स की सजा ये है कि दुनिया में बेरिसवाई और आखिरत में सख्त तरीन अजाब की तरफ तुम फेर दिए जाओगे। अल्लाह ताला हमें इस्लाम को अपनी पूरी की पूरी जिंदगी में शामिल करने की तौफीक अता फरमाए, अपनी पूरी जिंदगी इस्लाम के मुताबिक गुजारने की तौफीक अता फरमाए। और शैतान के कदमों की पैरवी ना करो। शैतान के कदमों से क्या मुराद है कि मस्जिद में तो दीन हो लेकिन सियासत में ना हो, और इसी तरह जहां पे दिल चाहा अपनी मन मर्जी कर ली, ये शैतान की पैरवी है, वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। और अगर तुम फिसल जाओ हालांकि तुम्हारे पास वाज़ेह निशानियां आ चुकी हैं तो जान रखो कि अल्लाह ताला जबरदस्त और हिकमत वाला है। क्या ये लोग इस बात का इंतजार कर रहे हैं कि उनके पास अल्लाह बादलों के साए में आए और फरिश्ते भी आए और मामले का फैसला कर दिया जाए? यानी ये अल्लाह की नाफरमानियां इसलिए कर रहे हैं कि इन्हें इंतजार है अल्लाह की अदालत लगे, फरिश्ते सफ बांधे हुए आए और अल्लाह ताला अजाब का फैसला सुना दे। इससे पहले क्या लोगों को हिदायत नहीं आएगी? क्या ये आखिरी हुक्म का इंतजार कर रहे हैं, अल्लाह के अजाब का इंतजार कर रहे हैं? और अल्लाह ही की तरफ तमाम मामले पलट दिए जाएंगे। अब जब अल्लाह का आखिरी फैसला आ जाता है तो याद रखिए उस वक़्त तौबा भी फायदा नहीं देती, उस वक़्त तौबा भी फायदा नहीं देती। इंसान को तौबा भी तभी फायदा देती है जब तौबा का वक्त होता है। तो अल्लाह ताला हमें अपनी सेहत की हालत में हमें आज ही तौबा करने की तौफीक अता फरमाए। आज इसी वक्त जबकि अल्लाह ने सेहत दी है, जबकि अल्लाह ने जिंदगी दी है, जबकि अल्लाह ने माल दिया है, जबकि अल्लाह ताला ने मोहलत दी है,
اللہ تعالی ہمیں آج اسی وقت ابھی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالی ہماری اس توبہ کو قبول بھی کر لے۔ اللہ یہ تیرا رمضان کا مہینہ ہے، اللہ یہ تیری رحمتوں کا وقت ہے، اللہ تعالی یہ تیری برکتوں کا جو ہے برکتوں کی لوٹ جو ہے، برکتوں کی بہار آئی ہوئی ہے، اللہ تعالی اس بہار میں سے ہمیں بھی حصہ عطا فرما دے۔ آمین یا رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اللہ تعالی ہمیں ہدایت کی توفیق عطا فرمائے۔ قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح